बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं SVFN न्यूज में हूं मैं शिमरान। न्यूज बुलेटिन के आगाज में आपको बताते चले, नवाज शरीफ की वतन वापसी का मुजव्वज़ा शेड्यूल सामने आ गया। कल सुबह 9 बजे दुबई से तैयारा उड़ान भरेगा। दोपहर 2 बजे तैयारा इस्लामाबाद लैंड करेगा। नवाज शरीफ का इस्लामाबाद लैंड करना कानूनी तकाजा पूरा करना है। मुख्तसर क़याम के बाद तकरीबन 5 बजे लाहौर पहुंचेंगे। खुसूसी तैयारे में 150 अफराद के बैठने की गुंजाइश है। कायद नून लीग के साथ इस वक्त मौजूद पार्टी रहनुमा भी साथ आएंगे। नवाज शरीफ के पुरतकवा इस्तकबाल के लिए काफिले लाहौर की जानिब चल पड़े। कराची में स्पेशल ट्रेन कारकुनान से भर गई। जगह न मिलने पर नवाज शरीफ के मतवाले एहतजाजन ट्रेन के आगे लेट गए। कारकुनान के पार्टी तरानों पर भंगड़े। हैदराबाद से भी कारकुनान का काफिला ट्रेन पर चल पड़ा। कोयटा से भी खुसूसी ट्रेन लाहौर के लिए रवाना। 600 से जायद कारकुनान सवार। मीरपुर खास, नसीराबाद समेत दूर दराज इलाकों से काफिले लाहौर की जानिब रवां दवा। गिलगित से बड़ा काफिला जलसागाह पहुंचेगा। मालाकंड से 63 साल बुजुर्ग दोस्तों के साथ पैदल ही लाहौर के लिए रवाना। फैसलाबाद, मुल्तान समेत मुख्तलिफ शहरों में बड़े काफिलों की तैयारियां जारी। जलसे में कितने बंदे होंगे, कारकुनों को गिनना नामुमकिन होगा, उस्मा बुखारी का दावा। अगर कोई जलसे को खराब करने आया तो वो खुद जिम्मेदार होगा, लीगी रहनुमा ने खबरदार कर दिया। जलसे से पहले जश्न साथ होगा म्यूजिक का तड़का। मीनार पाकिस्तान जलसागाह में कवाली नाइट होगी। मारूफ कवाल आज आवाज का जादू जगाएंगे। जलसागाह आने वालों को खाना भी मिलेगा। नून लीगी कारकुनान को बम्पर ऑफर। तारीखी जलसे के लिए तैयारियां तेज, पिंडाल सज गया। नवाज शरीफ, मरियम नवाज, हमजा शहबाज समेत मरकजी क़यादत के खुसूसी स्टेज तैयार कर लिया गया। मीनार पाकिस्तान जलसे की सिक्योरिटी के लिए फुल प्रूफ इंतजामात। 8000 से जायद पुलिस अफसरान और अहलकार तैनात होंगे। 8 SP, 40 DSP, 60 SHO सिक्योरिटी मामलात की निगरानी करेंगे। CCTV कैमरों से जलसे की मॉनिटरिंग की जाएगी। जलसागाह में ड्रोन कैमरों को उड़ाने की इजाजत नहीं होगी। जलसे के लिए ट्रैफिक प्लान जारी कर दिया। 1500 से जायद वार्डन्स तैनात होंगे। शुरका की गाड़ियों के लिए 16 पार्किंग पॉइंट्स मुख्तस किए गए हैं। और फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के खिलाफ केस की समाअत के लिए मुकर्रर जस्टिस एजाजुल हसन की सरबराही में 5 रुकनी बेंच 23 अक्टूबर को समाअत करेगा। जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस मुजाहिद नकवी, जस्टिस आयशा मलिक बेंच में शामिल। केस की गुज़िश्ता समाअत अगस्त में हुई थी। 90 रोज में इंतखाबात से मुतालिक केस भी समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में कायम 3 रुकनी बेंच 23 अक्टूबर को समाअत करेगा। बेंच में जस्टिस अमीरुद्दीन खान, जस्टिस अतर मिनल्ला शामिल। मुल्क में 90 रोज में आम इंतखाबात के लिए सुप्रीम कोर्ट, बार, PTI समेत दीगर ने दरख्वास्तें दायर कर रखी हैं। पाकिस्तान चीन से लाजवाल शराकतदारी को वुसअत देने के लिए पुरअज़्म। CPEC नए दौर में दाखिल हो चुका। तवील मंसूबे दो तरफा ताल्लुकात की आला मिसाल हैं। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का सिंकियांग यूनिवर्सिटी में तलबा से खिताब। सिंकियांग सिर्फ तिजारती राहदारी ही नहीं, 2 अजीम कौमों को जोड़ने का बाइस है। मुश्तरका सकाफत की बदौलत सिंकियांग पाकिस्तानियों के दिलों में खुसूसी अहमियत रखता है। मिस्र और गजा सरहद पर बॉर्डर के आज भी खुलने के कम इम्कानात। गजा मुतासिरीन को इमदाद की फराहमी आज भी मिलना मुश्किल। इमदादी सामान से लदे 100 ट्रक गजा में दाखिले के मुंतजिर। पाकिस्तान की मजलूम फलस्तीनियों के लिए इमदाद की खेप भी पहुंच गई। आलमी इदारा सेहत का कहना है कि इमदादी सामान समुंदर में एक कतरे के मुतरादिफ है। रोजाना इमदादी सामान से भरे ट्रकों को जाने की इजाजत होनी चाहिए।
जो बाइडन की इसराइल की हिमायत, अमरीकी महकमा खारजा में मुमकिना बगावत। अमेरिका के महकमा खारजा ने जो बाइडन की गजा पॉलिसी पर इस्तीफा दे दिया। जो बाइडन इंतजामिया की एक फरीकी अंधाधुंध हिमायत गैर मुंसिफाना और तबाहकुन करार दे दी। खारिजा पॉलिसी माहिरीन का भी अमरीकी सदर के बयानिए पर शदीद गमो गुस्से का इजहार। महकमा खारजा के हुकाम का कहना है कि इसराइल की हिमायत की पॉलिसी अमेरिका मजीद बर्दाश्त नहीं कर सकता। बरतानवी वजीर मशरिक वुस्ता में क़याम अमन के लिए सरगर्म। ऋषि सुनक इसराइल के दौरे के बाद सऊदी अरब जा पहुंचे। बरतानवी वजीर की सऊदी वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात। गजा में मासूम शहरियों के कत्लेआम रुकवाने पर तबादला ख्याल किया गया। मोहम्मद बिन सलमान का निहत्ते फलस्तीनियों पर इसराइली बमबारी फौरी रोकने पर जोर। यौम जुम्मा मजलूम फलस्तीनियों से यकजहती के तौर पर मनाया जा रहा है। पाकिस्तान उलमा कौंसिल की कॉल पर मुल्क भर में रैलियां। अवामी इज्तिमात में फलस्तीनियों के हक में करारदाद भी और इज्तिमाई दुआएं भी। MQM पाकिस्तान का आज फलस्तीनियों के साथ इजहारी यकजहती के लिए रैली निकालने का ऐलान। जमात इस्लामी की कौम से फलस्तीनियों के लिए इमदाद जमा कराने की अपील। मौलाना ताहिर अशरफी वजीर आजम के नुमाइंदा खुसूसी मुकर्रर। ताहिर अशरफी को बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी मशरिक़ वुस्ता उमूर का कलमदान सौंप दिया गया। वजीर आजम ऑफिस ने हाफिज ताहिर अशरफी की तकर्रुरी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। खबरें और भी हैं, यहाँ पर लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। मिलते हैं ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वीनस ग्रुप ऑफ कंपनीज। क्या आप अपने माली अहदाफ तक पहुंचना चाहते हैं? तो फिक्रमंद होने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि वीनस ग्रुप ऑफ कंपनीज आपके लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आप अपने माली अहदाफ तक बआसानी पहुंच सकते हैं। हम दुनिया भर में अपनी खिदमात फराहम कर रहे हैं। कमोडिटी मार्केट में महारत के साथ साथ हम अपनी पेशा वाराना पर अज़म खिदमात के साथ बढ़ती हुई मार्केट में जिंदा रहने में आपकी मदद करते हैं। हमारा एतमाद मार्केट के खतरात को कम करना है, जिसका नतीजा आप काबिल जिक्र मुनाफा कमाते हैं। वीनस कस्टमर केयर सपोर्ट 24 घंटे मुफ्त मुशावरत फराहम करती है और हमवार अमल के लिए हमारे पार्टनर्स की मदद करती है। तो आज ही हमारी वेबसाइट पर रजिस्टर हो और मुनाफा कमाना शुरू करें। वेलकम बैक। खबरों के इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए बढ़ते हैं डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन की जानिब। डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के आगाज में आपको बताते चले, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू आबिदा फरीद की जेर सदारत प्राइस कंट्रोल कमेटी का इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें अंजुमन ताजरान और किराना एसोसिएशन के ओहदेदारों की मुशावरत से अशिया खुर्दोनोश कीमतों का तयन किया गया। एडीसी रेवेन्यू आबिदा फरीद ने कहा कि पेट्रोलियम मसनूआत में कमी की वजह से अशिया खुर्दोनोश की कीमतों में भी कमी की जाए और जो कीमत कमेटी में मुकर्रर की जाए इस पर फौरी अमल दरामद को यकीनी बनाया जाए। नेकनामा नुमाया जगहों पर अवेजा किए जाएंगे। पाकपतन में इस्राएली जारियत के खिलाफ फलस्तीन के मुसलमानों के साथ इजहार यकजहती के लिए रैली निकाली गई। फलस्तीनियों के हक में तलबा भी सड़कों पर निकल आए, इस्राएली बर्बरियत के खिलाफ एहतजाज किया। पाकपतन में तलबा की जानिब से निकाली गई रैली की क़यादत सियासी और समाजी रहनुमा ज़ैगम वट्टू ने की। मुजाहिरीन की इस्राएल के खिलाफ और फलस्तीनियों के हक में नारेबाजी। शुरका का हुकूमत पाकिस्तान से फलस्तीन के साथ खड़ा होने का मुतालबा। उनका कहना था कि उम्मत मुसलमा को यकजा होना चाहिए। आलमी ताकतों की खामोशी सवालिया निशान है। इसराइल ने गजा में 23 लाख अफराद का मुहासरा किया हुआ है। गजा में इंसानी अलमिया पैदा हो गया। इसराइल फलस्तीनी बच्चों और खवातीन को निशाना बनाना बंद करे। खबर शामिल करते हैं मुजफ्फरगढ़ से। थाना सदर पुलिस ने कार्रवाई करते हुए डकैती, राहसनी और चोरी की वारदातों और दर्जनों मुकदमात में नामजद 5 डाकुओं को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिमान से लाखों रुपए से जायद रकम, एक कार, 5 मोटरसाइकिलें और एक लोडर रिक्शा भी बरामद कर लिया गया।
اور اسموک پر قابو پانے کے لیے مشترکہ کوششیں کرنا ہوں گی۔ کاشف انور کا کہنا ہے کہ ڈی جی محکمہ تحفظ ماحولیات کا دورہ لاہور چیمبر اسموک کے چیلنجز اور حل پر اظہار خیال۔ لاہور میں 19 اکتوبر محکمہ تحفظ ماحولیات کے ڈائریکٹر جنرل ظہیر عباس ملک نے لاہور چیمبر میں اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے صنعتوں کو ہر ممکن سہولیات فراہم کرنے کا وعدہ کیا اور پنجاب میں اسموک کے بحران سے نمٹنے کی اہمیت پر زور دیا ہے۔ لاہور چیمبر کے صدر کاشف انور نے بھی اس موقع پر خطاب کیا۔ 5 سالہ معصوم شمیلہ شاہ کے قاتل اپنے منطقی انجام کو پہنچ گئے۔ معصوم بچے کو اس کی سگی ممانی نے ساتھی ملزمان کی معاونت سے گلا گھونٹ کر بے دردی سے قتل کر دیا تھا۔ تفصیلات کے مطابق مورخہ 8 اکتوبر 2023 کو مقتول شمیلہ شاہ کے والد نے تھانہ لال گڑھ پولیس کو مقتول کی گمشدگی کی اطلاع دی کہ میرا بیٹا سودا سلف لینے گیا جو کافی دیر سے گھر واپس نہیں آیا۔ بچے کی گمشدگی کی اطلاع پر ابتدائی قانونی کارروائی کرنے کے بعد تمام تر وسائل بروئے کار لاتے ہوئے پولیس کی جانب سے بچے کی تلاش شروع کر دی گئی۔ پولیس کی جانب سے گمشدہ بچے کی تلاش کے لیے مساجد میں اعلانات بھی کروائے گئے۔ اگلے دن نہر پل بہابی اندر حدود تھانہ دجل میں اہل علاقہ کی جانب سے نہر میں نہاتی ہوئی لاش کی اطلاع پولیس کو دی گئی۔ اور اب رخ کرتے ہیں پاک پتن کا۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی کارروائی، ناقص دودھ بنانے والا سینٹر سیل کر دیا گیا۔ نواحی گاؤں جمن شام میں فوڈ سیفٹی ٹیم کا دودھ کے سینٹر پر چھاپا، ناقص دودھ برآمد کر لیا۔ ملزمان بناسپتی گھی اور دیگر ناقص اجرا کی ملاوٹ کر کے ناقص دودھ تیار کرتے ہیں۔ پاک پتن میں سینٹر کے مالک پر تھانہ احمد یار میں مقدمہ درج، سینٹر کو سیل کر دیا گیا۔ اور ادھر تھانہ چپ کلاں کے نواحی گاؤں چک نمبر 86 15L میں فائرنگ سے خاتون قتل۔ چپ کلاں بھتیجے نے فائرنگ کر کے چچی کو قتل کر دیا۔ تھانہ SHO سرکل میاں، DSP چپ کلاں انسپیکٹر عادل کھچی اور میاں چنو موقع پر پہنچ کر کارروائی کا آغاز کیا۔ جام امتیاز حسین، نمائندہ وینس نیوز سے جانتے ہیں۔ اور اب رخ کرتے ہیں خانیوال کا۔ اڈا مہر شاہ کے قریب تیز رفتاری کے باعث بس اور ٹرالر میں تصادم ہو گیا۔ ایک شخص جاں بحق، 9 افراد زخمی ہو گئے۔ تمام زخمیوں اور لاش کو سول اسپتال خانیوال منتقل کر دیا گیا۔ خانیوال کے نواحی علاقے مہر شاہ کے نزدیک تیز رفتاری کے باعث ٹرالر اور تصادم میں ایک شخص جاں بحق، افراد زخمی ہو گئے۔ بس بہاولپور سے لاہور جا رہی تھی۔ خانیوال کے نزدیک حادثہ ہو گیا جس کی وجہ سے بس میں سوار بچے، مرد اور خواتین زخمی ہو گئے۔ ریسکیو اطلاع ملتے ہی موقع پر پہنچ کر ریسکیو 1122 نے لاش اور زخمی ہونے والوں کو ابتدائی طبی امداد کے بعد ڈسٹرکٹ اسپتال خانیوال منتقل کر دیا، جہاں پر زخمی ہونے والوں کی حالت اب خطرے سے باہر بتائی جا رہی ہے۔ چترال میں ورکر کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے جماعت اسلامی کے مرکزی امیر مولوی سراج الحق نے امت مسلمہ پر زور دیا کہ وہ سب یکجا ہو کر فلسطین اور غزہ میں بے گناہ مسلمانوں کے قتل عام کو بند کروانے میں اپنا کردار ادا کریں، جہاں معصوم بچے، خواتین اور مریضوں کو بھی شہید کیا جاتا ہے۔ تفصیل گلحماد فاروقی کی اس رپورٹ میں۔ چترال میں جماعت اسلامی کی اراکین اور کارکنوں کا ورکر کنونشن کا اہتمام ہوا۔ اس موقع پر جماعت اسلامی کے مرکزی امیر مولانا سراج الحق مہمان خصوصی تھے۔ امیر جماعت اسلامی نے گول دور گاؤں میں دینی مدرسہ جامعۃ المحسنات کا بھی افتتاح کرتے ہوئے خواتین شرکاء سے اظہار خیال کیا۔ دنین کے مرکز اسلامی میں ورکر کنونشن بھی منعقد ہوا۔ ورکر کنونشن سے ضلعی امیر مولوی جمشید، سابقہ ضلع ناظم مغفرت شاہ، سابقہ MNA عبدالاکبر چترالی، مولوی ہدایت اللہ اور دیگر نے اظہار خیال کیا۔ ورکر کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے سراج الحق نے کہا کہ پاکستان کو سود اور بیرونی قرضے سے نجات دلانے کا واحد حل اسلامی نظام کی نفاذ میں ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اسلام کے نام پر بنا تھا، مگر بدقسمتی سے پچھلے 75 سالوں میں یہاں اسلامی نظام نافذ نہ ہو سکا۔ انہوں نے کہا کہ مسلم امہ کو ایک رہبر اور خلیفہ کی ضرورت ہے کہ تمام مسلمانوں کو ایک ہی جھنڈے تلے جمع کر سکے۔ انہوں نے کہا کہ فلسطین اور غزہ میں بے گناہ مسلمانوں کا خون بہہ رہا ہے، مگر اس پر اقوام متحدہ بھی خاموش ہے۔ سراج الحق نے کہا کہ اسرائیل کی جنگی طیارے اسپتالوں کو بھی نہیں بخشتا اور اسپتال کے اندر مریضوں پر بیماری کرتے ہوئے ان بیچاروں کو مار رہے ہیں۔ اس موقع پر انہوں نے تمام مسلم امہ پر زور دیا
کیا کہ وہ فلسطین کے مجبور مسلمانوں کے دل کھول کر مدد کرے اور اسرائیل کے ظلم اور بربریت کے خلاف ہر ممکن قدم اٹھائے۔ بخدا آج اگر پاکستان میں جماعت اسلامی کی حکومت ہوتی تو یہ فلسطین اس طرح جلتا ہوا آپ نہ دیکھتے۔ یہ ہمارے غزنوی، یہ ہمارے شاہین، یہ ہمارے غوری، یہ عجائب گھر میں رکھنے کے لیے ہے یا استعمال کے لیے ہے؟ تو اگر امریکن آتا ہے اور کہتا ہے کہ میں یہودی ہوں اس لیے یہاں آیا ہوں، مجھے بھی جانا چاہیے کہ یہ اللہ کا گھر ہے، یہ مسجد اقصی ہے، یہ فلسطین ہے، یہ حضرت عمر کی میراث ہے، یہ صلاح الدین ایوبی کی میراث ہے۔ یہ کام ہم کر سکتے ہیں۔ اگر جماعت اسلامی کی حکومت ہوتی تو آج کشمیر پر انڈیا کا قبضہ نہ ہوتا۔ امیر جماعت اسلامی نے دروش میں بھی ورکر کنونشن سے خطاب کیا، جبکہ خواتین ونگ کی ذمہ دار دودانہ صدیقی نے خواتین کنونشن سے نشست کر لی۔ ورکر کنونشن میں کثیر تعداد میں لوگوں نے شرکت کی۔ اس موقع پر کئی لوگوں نے جماعت اسلامی میں شمولیت کے اعلان بھی کیا، جن کے سروں پر مرکزی امیر نے جماعت کی ٹوپی رکھ کر ان کو خوش آمدید کہا۔ یہ ورکر کنونشن دوئیہ کلمات کے ساتھ اختتام پذیر ہوا، جس میں کثیر تعداد میں لوگوں نے شرکت کی۔ احمد غلام فاروقی، SVFN نیوز چترال۔ جی بہت شکریہ گل حماد فاروقی، آپ ہمیں چترال سے اپڈیٹ کر رہے تھے۔ اور ادھر جھنگ روڈ کے قریب پولیس کا جوئے کے اڈے پر چھاپا، جوئے پر لگے لاکھوں روپے مالیت کے موبائل فونز برآمد کر لیے گئے۔ SHO تھانہ سٹی صابر کلاسرا کارروائی کے دوران ہزاروں روپے کی رقم بھی برآمد کر لی گئی۔ نوجوان گرفتار۔ SHO صابر کلاسرا جوئے کے اڈے پر چھاپے کے دوران 3 ملزمان فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ تھانہ سٹی میں مقدمہ درج کر لیا گیا۔ سرگودا میں مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف کے استقبال کے لیے سرگودا سے 500 سے زائد خواتین لاہور جائیں گی۔ اسی سلسلہ میں سرگودا سٹی صدر میڈم فریحہ اعجاز چیمہ کی جانب سے خواتین ورکرز کنونشن کا انعقاد کیا گیا، جس میں خواتین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ مزید جانتے ہیں نمائندہ وینس نیوز غلام اکبر سے۔ جی غلام اکبر، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، 21 اکتوبر کو میاں نواز شریف کے استقبال کے لیے سرگودا میں نجی ہال میں جو ہے خواتین کی ورکر کنونشن کا جو ہے اہتمام کیا گیا ہے، اور اس حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے سٹی صدر سرگودا جو ہے میڈم فریحہ اعجاز چیمہ صاحبہ، ان سے بات کرتے ہیں اس حوالے سے۔ جی میڈم، کہ آج آپ نے جو ہے بڑی خواتین کا جو ہے یہ اکٹھ کیا ہوا ہے، جو نہ صرف اس لیے کہ 21 اکتوبر کو جو ہے میاں نواز شریف آ رہے ہیں، تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ہم نے تھوڑا سا ڈسکشن کرنی تھی، وہاں جانے کے حوالے سے تھوڑا سا اپنے قافلے کو منظم کرنا تھا، اس لیے ہم نے اس سے تھوڑا سا پہلے آج یہاں پہ یہ اجلاس کہہ لیں یا جلسہ کہہ لیں کی ہے، تاکہ ہم ان سے ڈسکس کر سکیں کہ لایا عمل کیسے کیا تیار کرنا چاہیے ہمیں، کہ ہم نے کیسے جانا ہے، کون سے پوائنٹ پہ اکٹھے ہونا ہے۔ تو ماشاءاللہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک بڑی تعداد میں سرگودا کی خواتین متحرک ہے یہاں پہ، اور بڑے جوش اور جذبے کے ساتھ یہاں سے جا رہی ہیں۔ تو ہماری ڈویژنل پریزیڈنٹ ہے میڈم تمکین، تو وہ مجھے کہتی ہیں کہ میڈم فریحہ آپ تو ایسے آ رہی ہیں، آپ کی خواتین جیسے شادی میں جا رہی ہیں۔ تو میں میڈم تمکین کو آپ کے حوالے سے کہنا چاہتی ہوں کہ واقعی میڈم ہماری لیڈیز اتنا زیادہ اپنی پارٹی سے پیار کرتی ہیں، میڈم مریم سے پیار کرتی ہیں، کہ واقعی وہ ایسے جا رہی ہیں کہ جیسے وہ کسی فنکشن میں جا رہی ہیں۔ اچھا، آپ یہ بتائیں کہ 21 اکتوبر کو سرگودا سے خواتین کتنی تعداد میں جائیں گی نواز شریف کے؟ 500، یہ تو پہلے سے ڈیسائیڈڈ ہے نا، 500 جی 500 جی جائیں گی۔ جائیں گی۔ جی بالکل، جیسے کہ آپ نے سٹی صدر فریحہ اعجاز چیمہ صاحبہ کی بات سنی، ان کا یہی کہنا تھا کہ یہ خواتین کو جو ہے یہ، کیونکہ یہ سرگودا جو ہے مسلم لیگ نون کا جو ہے گڑھ ہے، تو اسی حوالے سے جو ہے 21 اکتوبر کو جو ہے خواتین 500 سے زائد خواتین جو ہے میاں نواز شریف کے استقبال کے لیے وہ جائیں گی۔ جی بہت شکریہ غلام اکبر، آپ ہمیں سرگودا سے اپڈیٹ کر رہے تھے۔ اور پاک پتن پولیس نے 45,000 روپے کے عوض فروخت کی گئی بچی لاڑکانہ سے بازیاب کروا لی۔ پولیس کے مطابق بچی کو جسم فروشی کے اڈہ پر فروخت کیا گیا تھا۔ مکروہ دھندے میں ملوث 2 خواتین سمیت 7 ملزمان کو بھی گرفتار کر لیا گیا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر کیپٹن ریٹائرڈ طارق ولایت نے بتایا کہ 8 ملزمان نے 10 اگست کو 12 سالہ فاطمہ کو اغوا کر کے لاڑکانہ میں فحاشی کے اڈے پر فروخت کیا۔ پولیس نے شواہد اکٹھے کر کے 2 ماہ بعد بچی کو بازیاب کروا لیا۔ پولیس نے بچی کو فروخت کرنے والی 2 خواتین سمیت 7 ملزمان بھی گرفتار کر لیے۔
न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरें जानने के लिए देखते रहें SVFN न्यूज़ या लॉग इन करें हमारी वेबसाइट को www.svfnnews.com।